बुलेटिन में खुशामदीद। और सबसे पहले बात होगी बलूचिस्तान में 2 दिन में 177 दहशतगर्द मारे गए, 17 सिक्योरिटी एहलकार, 33 शहरी शहीद हुए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं बलूचिस्तान की सूरत हाल वेकअप कॉल है। ब्यूरोक्रेसी, कबायली क़यादत, जराइम पेशा अनासिर का गठजोड़ है। माफिया तेल की स्मगलिंग से रोजाना 4 अरब रुपए कमा रहा है। 40 रुपए लीटर वाला ईरानी तेल कराची में 200 रुपए लीटर बेचा जाता है। स्मगलर्स के दुम पर पांव रखा तो यमन अमान खराब करने आ गए। दहशतगर्दों से मुज़ाकरात नहीं होंगे, पूरी कुव्वत से जवाब दिया जाएगा। 4 अरब रुपया डेली मुनाफा ये लोग कमा रहे हैं, जिसको रोका गया है, जिसकी वजह से उनके दुम के ऊपर पैर आए हैं। यहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी है, ट्राइबल लीडरशिप है और क्रिमिनल एलिमेंट्स का एक नेक्सस बन के इस सारी तहरीक को, जो इसका क्लेम कोई और था, मकसद इस वक्त और बन गया। क्राइम पेशा लोग इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। स्मगलिंग लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी और शमूल फौज के इनके खिलाफ बरसरे पे कार है। कारोबारी नुकसानात को रिकवर करने के लिए वहाँ पे तहरीक चलाई जा रही है। ईरान से इजाजतनामे के ऊपर 40 रुपए लीटर का तेल 200 रुपए लीटर कराची में बेचे। 2 दिन के अंदर टेररिस्ट 177 मारे गए। हमारे जो शहीद हुए 17, जिसमें 10 पुलिस वाले हैं, 6 FC के हैं और 1 लेवीज के। सिविलियन शहीद मेनली ग्वादर में हुए हैं, वो 33 हैं। तमाम सूबों में करप्शन है, हर लेवल पे, वफाक में भी करप्शन। जितने एयरपोर्ट्स बलूचिस्तान के अंदर हैं, किसी और सूबे में नहीं है। 124 बिलियन रेवेन्यू कलेक्शन है सारे बलूचिस्तान में, वो कहाँ जाती है ये भी सवालिया निशान है। ये जो महरूमी का बयानिया बनाया गया है, स्वाय स्मगलरों के, उन लोगों के जो क्रिमिनल एक्टिविटीज में, तेल की स्मगलिंग में, या जो ट्रांजिट ट्रेड है कि यहाँ से जाता है सामान सारा वापस आ जाता है, हमारी मार्केटों में आया। इरानियन जो तेल है उसके पंप कोयटा के शहर के वस्त में पाए जाते हैं। मिसिंग पर्सन का भी नैरेटिव बना, ये भी नैरेटिव गलत है। दहशतगर्द जो मारे जा रहे हैं वो सारे मिसिंग पर्सन लिस्ट में उनका नाम है। मिसिंग पर्सन मस्कत में बैठे हुए हैं, ओमान में बैठे हुए हैं, दुबई में बैठे हुए हैं और यहाँ उनकी फैमिली पैसे ले रही है। इस सूबे को डिस्टेबलाइज करने के लिए हिंदुस्तान कुलभूषण कहाँ से पकड़ा गया? कौन इन्वेस्टमेंट कर रहा है असले के अंदर? लोगों से कोई नेगोशिएशंस नहीं हो। कौम को मुतहद होना चाहिए। किसी क्रिमिनल गैंग को कोई ऐसा नैरेटिव बनाने की इजाजत नहीं देंगे, मुजरमाना सरगर्मियों को कोई लबादा ऐसा पहना सके कि उसको सैंक्टिफाई कर सके। इस हाउस के अंदर बेहिस्सिया है। हाउ कैन यू डिमांड दिस फ्रॉम द पब्लिक? दिस इज ए वेकअप कॉल। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज ने फितना हिंदुस्तान के मजीद 22 दहशतगर्द हलाक कर दिए। फोर्सेज की कार्रवाइयों में 3 रोज के दौरान 177 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के मजीद नुकसानात और हलाकतों की भी इत्तलात हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने 2 दिन पहले कोयटा, गवादर, पंजगोर, मस्तूंग, नोशकी, दालबंदीन, खारान, तम और बस्ती समेत बलूचिस्तान के कई शहरों में दहशतगर्द हमले नाकाम बनाए थे। दहशतगर्दों ने इन हमलों में गवादर के एक मजदूर घराने को बेदर्दी से कत्ल किया था, जिसमें 1 औरत और 3 बच्चे भी शामिल थे। PTI की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हमलों की मजम्मत, शोहदा के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार। इजलास में दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी यकजहती पर जोर दिया गया। PTI एलामिया में बताया गया, इजलास में सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बकाया जात फौरी अदा करने और विफाक से मौसर किरदार अदा करने का मुतालबा किया गया। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी ने इजलास में खुसूसी शिरकत की। मुल्क की सियासी, सिक्योरिटी, सूबाई सूरत हाल पर गौर किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में अमन के लिए सूबाई हुकूमत जिम्मेदारी निभाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की वजीर आला सुहेल आफरीदी से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए KP हुकूमत इदारों को मजबूत बनाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सुहेल आफरीदी को मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने बताया, मुलाकात में सुहेल आफरीदी ने कोई सियासी बात की, नाबानी का जिक्र किया। अच्छी मीटिंग हुई है, बड़ी मुस्बत गुफ्तगू हुई है। उन्होंने सियासी बात कोई नहीं की, इमरान खान का कोई नाम नहीं दिया। दहशतगर्दी खत्म करने के लिए KP हुकूमत इदारों को मजबूत बनाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वजीर आला सुहेल आफरीदी से मुलाकात में विफाक और सूबे के दरमियान ताउन नागुज़ीर करार दे दिया। वजीर आजम हाउस के एलामिये में कहा गया, विफाकी और सूबाई हुकूमत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए काविशें जारी रखेंगी।
वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि KP हुकूमत बाइख्तियार है, अमन के लिए जिम्मेदारी निभानी चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने बताया, वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कोई सियासी बात की, ना बानी का जिक्र किया। उन्होंने सियासी बात कोई नहीं की, इमरान खान का कोई नाम नहीं लिया, उन्होंने बिल्कुल सूबे की बात की। और प्राइम साहब ने भी कहा आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सेहत पे, तालीम पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे अपना फोकस करें, लॉ एंड ऑर्डर पे करें। वफाकी हुकूमत मुकम्मल तौर पे साथ देगी, मगर सूबे की अपनी भी कुछ जिम्मेदारी है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने मुलाकात को मस्बत करार दिया। अच्छी मीटिंग हुई है, बड़ी मुस्बत गुफ्तगू हुई है, वज़ीर आला साहब ने भी मुस्बत बातें की हैं। पानी PTI के साथ मुलाकात के हवाले से भी कोई जो बात एलानिये में कही गई है, बस वही बात आप उसी तक। मुलाकात में मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अमीर मुकाम खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर खजाना मुजम्मिल असलम भी शरीक थे। वज़ीर आज़म से मुलाकात बानी PTI के लिए थी, ना इस पर कोई बात हुई। मुलाकात अपने सूबे और अवाम के लिए थी, सूबे के मसाइल पर बात हुई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने मुलाकात का अहवाल बता दिया। कहा मुलाकात सियासी नहीं थी, सूबे के हालात संगीन हैं, दहशतगर्दी के हवाले से मुश्तरका लाहे अमल पर तबादला ख्याल किया गया। आज की मुलाकात थी अपने अवाम के लिए, अपने सूबे के लिए, कि वहाँ पर हालात संगीन होते जा रहे हैं। दहशतगर्दी के हवाले से एक मुश्तरका लाहे अमल पर बात हुई है। पानी के हवाले से की मुलाकात के हवाले से आपकी कैटेगरी में कोई बात नहीं हुई? नहीं जी, कोई बात सियासी किसी चीज पर बात नहीं। कल तो वकला और फैमिली का दिन है, तो मैं नहीं जाऊँ। 26 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा अपनी जेब से मर्ज अजला में लगा चुका। शहबाज शरीफ साहब ने SN इकबाल साहब को और बाकी टीम को हिदायत जारी कर दी है। हर मुमकिन कोशिश होनी चाहिए कि ये मसले हल हो। 4 अरब रुपए थोड़ी रकम है, जो मेरे तिरा के लोग कुर्बानी दे रहे हैं, उसके लिए 4 अरब रुपए कुछ भी नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई वजीर और PTI के रुकने कौमी असम्बली के विफाक के अहम शख्सियात से राब्ते। PTI MNA का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाके से है। जराए ने बताया PTI की दोनों शख्सियात की विफाक की अहम शख्सियात से कई मुलाकातें हुई हैं। दोनों रहनुमाओं ने विफाक को सूबे में सिक्योरिटी इदारों से मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। रहनुमाओं ने कहा PTI वाले बयान देते रहेंगे, जरूरी IBOs में रुकावट नहीं बनेंगे। सुहेल आफरीदी की वज़ीर आज़म से मुलाकात भी इन्हीं मुलाकातों के बाद तय हुई। लीबिया की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ खलीफा अबुल कासिम हफ्तर ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की, जिसमें इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और लीबिया की मुसल्लह अफवाज में पेशा वाराना ताउन और रवाबित बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। ISPR ने बताया फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दो तरफा अस्करी ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज सैयद आसिम मुनीर ने लीबिया में अमन, इस्तेहकाम और इदारा जाती तरक्की के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का इजहार किया। मुलाकात में डिप्टी कमांडर इन चीफ लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा हफ्तर भी मौजूद थे। लीबियाई कमांडर इन चीफ ने GHQ में यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल रखकर शहीदों को खिराज अकीदत पेश किया। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कराची के मसरूफ कारोबारी इलाके सदर की एक मार्केट में लगी आग पर काबू पा लिया गया। फायर ब्रिगेड हुकाम ने बताया आग 7वीं मंजिल पर पार्किंग में लगी, 3 गाड़ियां जल गईं। इमारत की बिजली बंद नहीं की गई। रिहायशी लिफ्ट के जरिए नीचे उतरे, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जबकि मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने इस नाकल पर चढ़कर जायजा लिया। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं नजीर शाह। देखिए, मैं इस वक्त नजीबी के 7वीं मंजिल पर मौजूद हूँ। यहाँ पर मैं आपको दिखा सकूँ कि इन गाड़ियों के अंदर आग लगी थी, जिनको अब मुकम्मल तौर पर बुझा दिया गया है। यहाँ पर रेस्क्यू टीम है और यहाँ पर जो हमला है नजीबी की इंतजामिया, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट के औहदेदारान तमाम यहाँ मौजूद हैं। ये 3 गाड़ियाँ हैं
جو مکمل طور پر جل کر راکھ ہو چکی ہیں. کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچا ہے اور یہاں پر جو انتظامیہ ہے الیکٹرانک مارکیٹ کے عہدیدار یہاں موجود ہیں اور ان کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو آگ لگی تھی اب اس پر قابو پا لیا گیا ہے اور یہاں ڈی ایس پی 3D اور ڈی سی ساؤتھ اور دیگر بھی یہاں موجود تھے اور ان کی جانب سے یہی بتایا گیا ہے کہ یہ آگ شارٹ سرکٹ کی بنا پر لگی تھی. اب جو وجوہات ہیں اس کا تو بتایا جائے گا کس وجہ سے آگ لگی تھی. یہ پارکنگ ہے 7 منزل پہ, ابھی تک 3 سے 4 گاڑیاں جو ہیں وہ جل کے خاکستر ہو گئی. اس میں جو آگ لگی ہے اس میں یہی کہا جا رہا ہے کہ ہائی جیٹ ہے اس میں پہلے آگ لگی ہے جس نے باقی گاڑیوں کو لپیٹ میں دیا. بالکل دیکھیں آگ پر اب قابو پا لیا گیا اور کولنگ کا عمل جاری ہے. لائٹ یہاں کی بند کر دی گئی. اب مزید جو یہاں پر جو سرگرمیاں وہ جاری ہے. جی تو یہ آگ لگی تھی صدر کے ایک مشہور موبائل مارکیٹ میں اور اس کی پارکنگ میں 7ویں منزل میں آگ لگی تھی لیکن آگ پر قابو پا لیا گیا. ڈی ایس پی اور ڈی سی نے بھی جائے وقوع کا دورہ کیا جبکہ میئر کراچی نے موقع پر پہنچے. انہوں نے اسناکر پر چڑھ کے جائے وقوع کا دورہ کیا. کس طرح کے اقدامات کیے گئے اس حوالے سے انہیں بریف بھی کیا گیا. مناظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس وقت کے مناظر ہیں جب مرتضی وہاں پر پہنچے تھے. اسناکر پر خود کھڑے ہو کے انہوں نے تمام جائے وقوع اور وہاں پر جو کارروائیاں کی گئی تھی اس حوالے سے انہوں نے جائزہ بھی لیا جبکہ ڈی ایس پی اور ڈی سی بھی وہاں پر پہنچے تھے. 25 سے 30 افراد دبئی کراکری میں رک گئے. دکاندار نے لوگوں کو باہر نکلنے سے روکا. گاہکوں کو کہا گیا کہ آگ خود بجھ جائے گی. گل پلازا کی پولیس رپورٹ میں انکشاف. رپورٹ میں بتایا گیا کہ فائر بریگیڈ اور ریسکیو ٹیم نے ریسکیو کے بجائے فوری پانی مارنا شروع کیا. دھواں بھرنے کے 20 منٹ بعد دکانداروں نے گرل توڑی اور اکثر افراد نکل گئے. 5 افراد کی باقیات ابھی تک ایدھی سردخانے میں موجود ہیں. کوئی وارث سامنے نہیں آیا. 4 سے زائد افراد کی باقیات تاحال نہیں مل سکی. حافظ نعیم صاحب چھوٹے موٹے دھرنوں سے کچھ نہیں ہوگا. حکومت کو ہٹانا ہے تو الیکشن جیت کر آئیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا امیر جماعت اسلامی کو جواب. کہا کل شارع فیصل کو بلاک رکھا گیا, آئندہ سخت اقدامات ہوں گے. حافظ نعیم جسے قابض ٹولہ کہہ رہے ہیں عوام نے اسے ووٹ دیا ہے. میں نے بھی سنا ہے یہ بیان حافظ نعیم الرحمان صاحب کو کہ 14 تاریخ کو دھرنا دیں گے. میں ان کو حل بتا دیتا ہوں نا, کیوں پریشانی لیتے ہیں. جس کو آپ قابض ٹولہ کہہ رہے ہیں وہ اس صوبے کے عوام کے ووٹوں سے الیکٹ ہو کے آئے. ہم نے تھوڑا سا لینینٹ رکھا ہوا ہے. یہ فیصلہ ہوا ہے کہ شارع فیصل اور جو بڑی شاہراہیں ہیں ان پہ ہم ٹریفک روکنے نہیں دیں گے. آگے سے سخت اقدامات ہوں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں چھوٹے موٹے دھرنے لگا کے حکومت چل جائے گی, ہمیں لوگوں نے الیکٹ کیا, ہم پھر لوگوں کے پاس جائیں گے. اگر کوئی شخص کوئی جماعت پاکستان کو نقصان پہنچائے گی, اداروں کو نقصان پہنچانے کی بات کرے گی تو قانون کے مطابق اس پہ قدم اٹھایا جائے گا. بہت انفارچونیٹ واقعہ تھا گل پلازا کا. جس بھی افسر کو سمجھیں گے کہ وہ اپنا کام صحیح نہیں کر رہا اس کو ہٹا دیں گے. آپ کو براہ راست لے چلیں گے. IMCTC سیمینار اس وقت جاری ہے اسلام آباد. فإنه يسعى من خلال برامجهم ومبادرات المتعددة والمتنوعة إلى بناء الكفاءات الوطنية وتطوير القدرات المؤسسية لدى الدول الأعضاء بما يسهم في رفع الجاهزية لمواجهة مختلف صور التطرف والإرهاب. أصحاب المعالي, يسعدنا اليوم أن نطلق من جمهورية باكستان الإسلامية المبادرة الاستراتيجية في المجال الفكري, التأهيل والإدماج الاجتماعي لذوي الفكر المتطرف والسلوك الإرهابي إدماج, التي تهدف إلى تعزيز القدرات في سياق إعادة بناء الحياة الطبيعية مرة أخرى للمتورطين في جرائم الإرهاب, وانتشالهم فكريا ونفسيا واجتماعيا من بؤرة ووهم جماعات التطرف والإرهاب, وتحويلهم إلى أعضاء فاعلين في أسرهم ومجتمعاتهم مرة أخرى, والحيلولة دون استمرارهم في خدمة مآرب ونزوات قيادة الإرهاب وجماعاته, بتسهيل عودتهم لخدمة أوطانهم في مختلف المجالات الإنسانية ومساعدتهم على الاستمرار في ذلك النهج القويم. وبناء على ذلك فإن هذه المبادرة الاستراتيجية تتضمن حزمة من الأنشطة المبنية بشكل منهجي للوصول إلى هذه الغاية النبيلة. ومن أبرز هذه الأنشطة البرامج التدريبية المتخصصة الموجهة لبناء القدرات في الجانبين المعرفي والتطبيقي لإعادة التأهيل والإدماج, وذلك بتدريب وتأهيل قدرات القائمين على برامج إعادة التأهيل والإدماج من العلماء والمتخصصون ورجال الأمن, بهدف مساعدة الدول الأعضاء في نهاية المطاف على كسر حلقة الإرهاب بداية, ثم العمل على تفتيتها وتآكلها بعد ذلك.
مما يسهم في تحقيق العيش الآمن والاستقرار للمجتمعات. والحضور الكرام، إن محاربة الإرهاب لا بد أن تتسم بالشمولية والتكاملية، حيث أن الإغراق في عمليات ردات الفعل عند الحدث الإرهابي رغم مآلاتها الإيجابية إلا أنها في ذات الوقت تستهلك وتستنزف موارد الدول والحكومات، وبالتالي كانت التدخلات ذات البعد الاستباقي وكذلك الاستشرافي هي الحل الأمثل الذي يعكس البعد الشمولي، وهو ما يعمل عليه التحالف الإسلامي العسكري لمحاربة الإرهاب، ويسعى لنقل آلياته وتطبيقاته للدول الأعضاء. أصحاب المعالي والسعادة، لقد أثمر الاجتماع الثاني لوزراء دفاع دول التحالف الذي عقد في مدينة الرياض عام 2024 عن نتائج استراتيجية مهمة، كان من أبرزها إعلان سيدي صاحب السمو الملكي الأمير خالد بن سلمان بن عبد العزيز وزير الدفاع رئيس مجلس وزراء دفاع دول التحالف الإسلامي العسكري لمحاربة الإرهاب عن تقديم المملكة العربية السعودية دعم مالي لصندوق تمويل المبادرات الخاص بالدول الأعضاء وقدره 100 مليون ريال سعودي، بالإضافة إلى 46 برنامجا تعليميا وتدريبيا موجهة لبناء الكوادر القادرة على التصدي للتحديات الفكرية والأمنية وتعزيز قيم الوسطية والاعتدال، وهي منحة سعودية كريمة للدول الأعضاء تؤكد الدور الريادي للمملكة في تعزيز الأمن الدولي ونشر السلام ومحاربة التطرف والإرهاب. وقد استفادت من هذه المنحة حوالي 563 متدربا من 26 دولة عضو في التحالف. وفي الختام أتوجه بأسمى آيات الشكر والعرفان إلى مقام مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وإلى سيدي صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله على دعمهم المتواصل للتحالف وتمكينه من أداء رسالته. كما أجدد الشكر لسيدي الملكي الأمير خالد بن سلمان بن عبد العزيز وزير الدفاع ورئيس مجلس وزراء دفاع دول التحالف الإسلامي العسكري لمحاربة الإرهاب على رعايته الدائمة ومتابعته الحثيثة لتنفيذ مبادرات التحالف وبرامجه وفعالياته المختلفة. ختاما أتقدم بخاص الشكر والتقدير إلى معاليكم على جهودكم المخلصة في دعم وإنجاح هذه المبادرة، وإننا على يقين بأن هذه الخطوات ستسهم في تعزيز الأمن والاستقرار في دولنا الأعضاء لترسيخ قيم السلام والتنمية في العالم بأسره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Now, I invite Honorable Federal Minister for Defence, Khwaja Mohammad Asif, to deliver the inaugural address. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Distinguished Secretary General, Islamic Military Counter-Terrorism Coalition, Honorable Ambassadors, Defense Attaches, military leaders, participants and dear students, Assalamu alaikum. Today is an important milestone in Pakistan's journey towards sustainable peace and national resilience. I am honored to address the August gathering on the launch of Rehabilitation and Reintegration Initiative for Pakistan. Welcome back. पंजाब में आवाम के साथ अरकान असेंबली भी बसंत के शौकीन। किसी ने गुड्डे पतंगे खरीदी तो कोई दोस्तों के साथ प्रोग्राम को हतमी शक्ल दे रहा है। खवातीन अरकान भी तैयारियों में किसी से पीछे नहीं। लाहौर से देखिए ख्वाजा नसीर की रिपोर्ट। लाहौर में 2 दिहाइयों बाद पतंगे उड़ाने के लिए अरकान असेंबली भी बेताब हैं। इसकी फेस्टिविटी मुझे बड़ी दिल को लुभाती है। मैं कोई एक जगह पे नहीं 20 जगह पे जाऊंगा, थोड़ा थोड़ा सबसे चखूंगा। शादी से पहले की बात, एक दिन लगा कि पता नहीं क्या हुआ उनको। मैंने कहा क्या हो गया आपके हाथों?
انہوں نے کہا کہ میں نے بسنت منائی تھی, گڈیاں اڑائی تھی. میرے بہنوئی ہے مجھ سے چھوٹی والی بہن کا میاں, وہ بھی نہایت گڈی باز ہے فیصل آباد کا, تو ان دونوں کے بیچ میں ایک مقابلہ ہونے کا بھرپور امکان ہے. میں نے تو 2000 گڈا خریدا ہے, مجھے تو اتنا شوق ہے. میرے پاس دوستوں نے بھی آنا ہے, ہم نے دوستوں کی طرف جانا بھی ہے. خواتین ارکان اسمبلی گھر پر خصوصی تقریبات رکھی ہیں. ہم کیونکہ جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے تو ہماری پیچھے بھی ایک بہت بڑا ٹیرس تھا, آگے بھی بہت بڑا ٹیرس تھا, تو ہم سارے مل کے ایک دوسرے کے ساتھ بھی بہت پیچھے لڑاتے تھے. تو ہم ایکسائٹیڈ ہیں. ہم سارے فرینڈز اکٹھے ہوں گے, کسی نہ کسی کوٹھے پہ جائیں گے. میرے ہسبینڈ, میرے بچے سب شوقین ہیں. مشیر وزیر اعظم برائے پبلک افیئرز عمران علی گورایا بھی اندرون شہر اپنے آبائی گھر میں دوستوں کے ساتھ بھرپور طریقے سے بسنت منائیں گے. کیمرہ مین سید آفتاب شاہ کے ساتھ خواجہ نصیر, ARY نیوز, لاہور. بسنت کے تہوار کا انتظار ختم ہونے میں چند روز باقی. لاہور کے شہریوں نے حکومت کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے تیاریاں شروع کر دی ہیں. بابر خان کی رپورٹ. ہم وہ جنریشن ہے جس نے عیدوں کے ساتھ, شبراتوں کے ساتھ بسنت کا انتظار بھی کیا ہے اور منایا بھی ہے. ہماری جنریشن کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم نے جین زی کو یہ تہوار کس طرح سونپنا ہے کہ یہ برقرار رہے روایت. بسنت کی مناسبت سے کالجز اور یونیورسٹیز کو بھی رنگ برنگی پتنگوں سے سجایا گیا ہے. بہت سے اسٹوڈنٹ جن عمروں میں ہیں انہوں نے تو بسنت کبھی دیکھی ہی نہیں, ان کو تو گڈی اور پتنگ میں بھی فرق نہیں پتا. بسنت کی تیاریاں عروج پر ہیں اور بیرون ممالک سے بھی لوگ بسنت منانے لاہور آ رہے ہیں. کیمرہ مین احمد بٹ کے ساتھ بابر خان, ARY نیوز, لاہور. بینکاری شعبے میں جدید اصلاحات اور بینکوں کو مستقبل کے چیلنجز کے لیے تیار کرنے کے اقدامات. کراچی میں گرین پبلک انٹرنیشنل کے زیر اہتمام ریسیٹ ریٹیل بینکنگ پلے بک سیمینار ہوا. علی حسن کی رپورٹ دیکھیے. ریسیٹ ریٹیل بینکنگ سیمینار محض نظریات تک محدود نہیں بلکہ اس کا فوکس عملی نفاذ پر ہے تاکہ بینکنگ کے مستقبل کی پلے بک تیار کی جا سکے. بینکنگ سیکٹر کی معروف شخصیات نے خطاب میں کہا کہ بینکاری میں اکثر پیچیدہ مسائل سامنے آتے ہیں جنہیں صرف کتابی اصولوں سے نہیں بلکہ تخلیقی سوچ اور بہتر حکمت عملی سے حل کیا جا سکتا ہے. بینکنگ نیڈز کسٹمرز کی بہت ہوتی ہے. ابھی ہمیں ایز این انڈسٹری اور بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. اس سیمینار کا مطلب یہ ہوتا ہے, اس کا مقصد کہ ہم کھلی ڈسکشنز کریں, جو ہماری ایریاز آف امپروومنٹ ہیں اس کے بارے میں کھلی بات کریں. پینل سیشن میں یہ بات بھی زیر بحث آئی کہ بینکاری کے شعبے میں AI محض ایک سہولت نہیں ہے بلکہ اب ایک ضرورت بن چکی ہے. یہ فورم خاص طور پر بینکنگ سیکٹر کے ان رہنماؤں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو مستقبل کی اسٹریٹجی اور عملی نفاذ پر یقین رکھتے ہیں. کیمرہ مین محمد حنیف کے ساتھ علی حسن, ARY نیوز, کراچی. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.